अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए आज क्या लेकर आई हूँ। तो बैठी बैठी सोची कि मैं घर का सुकून और घर में राहत और सुकून पहले घर के हजरात यानी कि मियाँ बीवी से होती है। जैसा कि मियाँ बीवी एक दूसरे की राहत और सुकून खुशी का माहौल होते हैं, तो उसी बारे में कुछ कहें। आज यही मेरे दिमाग में आया तो बोलने के लिए बैठ गई। तो देखिए बहुत से मर्द हजरात होते हैं कि वो अपने बीवियों के साथ जब घर में दाखिल होते हैं तो बहुत एक क्या कहते हैं, बहुत एक गुस्से से मुंह बनाकर अंदर दाखिल होते हैं, डरा कर गुस्से से बात करते हैं। तो इसमें घर का माहौल बिगड़ जाता है, एक दूसरे के लिए नफ़रत पैदा हो जाती है। तो उसी बारे में कुछ थोड़ा से अच्छे से बातें कहेंगे। मालूम नहीं अगर कुछ मेरी ज़बान से अच्छे अल्फाज निकल गए तो किसी के घर में राहत सुकून मिल सकता है, किसी के घर में प्यार बढ़ सकता है। तो वही सोच कर बैठी हूँ बनाने के लिए। तो आज देखें मैं क्या कहती हूँ अपने दिल से। बीवी से मोहब्बत करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए सबसे बेहतर हो, अपनी बीवी के लिए सबसे बेहतर हो। बहुत सारे मर्द हजरात हैं कि वो बाहर तो बहुत नरमी दिखाते हैं, मुस्कुराते हैं, हर किसी की मदद करने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन घर में आते ही मालूम नहीं वो लोग को क्या हो जाता है कि डरा कर बात करें और तो अपने बीवियों से प्यार मोहब्बत से बात करें और मुस्कुरा के बात करें, तो नरमी और मुस्कुराहट के साथ बात करें, उसकी तारीफ़ करें और उसकी कदर महसूस करवाएं, वक्त दें और उसके दिल की बात सुनें, छोटी छोटी चीज़ों में खुशी बांटें। तो और उन्हें वक्त देना भी ज़रूरी है। हर वक्त हम काम में मसरूफ़ हैं और फ़ोनों में मसरूफ़ रहते हैं, बाहर इधर उधर चले जाते हैं, तो अपनी बीवी के लिए भी वक्त निकालें, उसकी दिल की बात सुनें। क़यामत के दिन शौहर से सवाल होगा, तो यहाँ पर तो हम गुस्से से, लड़ाई झगड़े से ऐसे वैसे ज़िंदगी चला लेते हैं, लेकिन क़यामत के दिन इसका हमें जवाब भी देना होगा। तो क़यामत के दिन शौहर से उसकी बीवी के बारे में सवाल होगा, क्या उसने इज़्ज़त दी, क्या उसने उसे इज़्ज़त दी, क्या उस पर ख़र्च किया और क्या उसके साथ नरमी अख्तियार की। और बीवी से भी सवाल होगा, क्या उसने शौहर की इताअत की, उसके राज़ों की हिफाजत की और वफ़ादारी निभाई। तो दोनों से भी सवाल होगा, तो दोनों को एक दूसरे से समझकर और मोहब्बत से ज़िंदगी को गुजारना चाहिए। देखिए हमारे इन चीज़ों से ना सबसे बड़ा असर अपने बच्चों पे होने वाला है, क्योंकि हम जैसा घर में माहौल हमारा बड़ों का चलता है, बच्चों पे वही असर होता है। अगर हम गुस्से से, लड़ाई झगड़े से बात करते हैं तो बच्चे भी उसी तरीक़े से रहते हैं। तो हमें पहले मियाँ बीवी को ही समझकर घर चलाना चाहिए और घर में ज़िंदगी गुजारना चाहिए, प्यार मोहब्बत से एक दूसरे को समझ के, मुस्कुराहट के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ और छोटी छोटी अल्लाह की बातें बताते हुए, अल्लाह के ज़िक्र बताते हुए, अल्लाह के मेरे रसूलुल्लाह की सुन्नत तरीक़े बताते हुए, इस तरीक़े से हमें ज़िंदगी गुजारना चाहिए। और ज़्यादातर तो अपने बच्चों के बारे में सोचें। देखिए गुस्सा, लड़ाई झगड़े हर घर में चलते हैं और देखिए हर एक की ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े, उतार चढ़ाव सब आता है। हमें भी अभी हर चीज़ का हमें अब मालूम हो रहा है, हर चीज़ का। तो ज़िंदगी है, सब कुछ चलते रहता है, लेकिन समझ के ज़्यादा से अपने बच्चों के बारे में सोच के हमारे घर के माहौल को ठीक कर लेना चाहिए। तो अपने बच्चों के लिए वक्त दे, अपने बीवी के लिए वक्त दे, अपनी बीवी की इज़्ज़त करें और अपनी बीवी जो पकवान पकाती है तो कभी ना कभी उसकी तारीफ़ कर लें और उसके दिल की बात मालूम करने की कोशिश करें। और वो अगर वो कोई तकलीफ़ में है, कोई बीमारी में है, तो उससे दिलचस्पी रखें और उससे हमदर्दी रखें। तो यही इन चीज़ों से ही प्यार मोहब्बत बढ़ती है। और हमारे रसूलुल्लाह भी इसी तरीक़े से ज़िंदगी गुजारते थे। वो अपने घर में आते थे तो सलाम करके आते थे और घर में मुस्कुराता चेहरा लेकर आते थे और बीवियों से बहुत नरमी से बात करते थे। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों का हमें ख्याल रखना चाहिए
اور ख़اص طور پہ اپنے بچوں کے بارے میں زیادہ سوچیں۔ اگر آپ غصے سے رہیں گے، آپ لڑائی جھگڑے کرتے رہیں گے تو آپ کے بچوں پہ تو زیادہ اثر ہوگا۔ وہ بچے ہمیشہ سوچتے رہیں گے کہ ہمارے ماں باپ تو ایسے لڑائی جھگڑے کرتے ہیں اور ایسی غصے والی بات کرتے ہیں، تو ان پہ بھی وہی اثر ہوگا۔ بچے بھی اسی طریقے سے بات کریں گے اور آگے چل کے ان کی زندگی میں بھی وہی رویہ ہوگا۔ تو ہمارے بچوں کا فیوچر بنانا ہے، ہمارے بچوں کی زندگیوں میں اچھے معلومات لانا ہے، ان کی زندگیوں کو سنوارنا ہے، تو پہلے ہمیں چینج ہونا ہوگا اور ہمیں بدلنا ہوگا۔ دیکھیے بہت سارے لوگ ایسے نہیں ہیں اور بہت سارے لوگ بہت اچھا بھی رہتے ہیں، یہ مجھے معلوم ہے۔ جسے کوئی زیادہ علم نہیں ہے، جسے کوئی زیادہ چیز نہیں معلوم ہے، بہت غصے کے تیز ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ میں بھی بہت قریب سے دیکھی ہوں ایسے ماحول کو، میں بھی ہر چیز سمجھتی ہوں، تو یہی کچھ کہنا چاہتی تھی۔ اگر کچھ غلط لگا تو معافی چاہتی ہوں۔ اور تو میں تو نا زیادہ تر میں اپنے دل کی جو بات ہوتی ہے، میں جو پڑھتی ہوں، جو سنتی ہوں، جو دیکھتی ہوں، یہی کہتی ہوں۔ تو مجھے بچوں سے تو بہت محبت ہے، اس لیے میں بچوں کے بارے میں زیادہ سوچتی ہوں۔ تو آپ سب بھی اپنے بچوں کے بارے میں سوچیں، آنے والا کل ہمارے بچوں کو کس طرح سے ہم بنائیں، ان کی زندگی بھی ہمارے جیسی بنائیں یا ہمارے سے بہتر بنائیں، ایسی سوچ رکھیں۔ انہیں نماز کی تاکید کرے، پیار محبت سے بات کرے۔ دیکھیں جب گھر میں بڑے لوگ پیار محبت سے رہتے ہیں، اچھی طریقے سے بات کرتے ہیں، تو بچے بھی ویسی بات کرتے ہیں۔ نہیں، آپ دونوں اگر گھر کے بڑے لوگ ناراض رہتے ہیں، ہمیشہ لڑائی جھگڑے میں رہتے ہیں، کچھ غصے میں رہتے ہیں، تو بچوں کا بھی ماحول ویسے ہی بنتا ہے۔ تو اس کے بارے میں زیادہ سوچیں اور اپنے بچوں کے لیے وقت دیں اور اپنی بیوی کے لیے وقت دیں، اور گھر میں چھوٹے حدیثیں بتاتے رہیں اور میرے رسول اللہ کی سنت طریقے لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور نماز تو کبھی نہ چھوڑے، گھر کے بڑوں سے ہی بچے سیکھتے ہیں۔ نمازوں کی پابندی کریں، خود بھی پڑھیں اور اپنے بچوں کو بھی نماز کی تاکید کریں، اور چھوٹے اذکار اپنے بچوں کو سکھاتے رہیں، اور گھر میں جب بھی داخل ہوتے ہیں تو سلام کریں اور مسکراتا چہرہ لے کر آئیں۔ آپ کی جو بھی ٹینشن ہوتی ہے اسے باہر چھوڑیں اور آرام سے گھر میں مسکراتا چہرہ لے کر آئیں، تاکہ آپ کے بچے بیوی خوش ہو جائیں، وہ بھی خوش ہو جائیں، اور آپ کا بھی سارا جو بھی ٹینشن ہے، غصہ ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ اس مسکراہٹ سے، گھر والوں کی خوشی سے، وہ بھی اللہ تعالیٰ ٹینشن کو، کوئی بھی پریشانی کو دور کر دیتے ہیں۔ جب گھر والے خوش تو اللہ خوش، جب بیوی بچے خوش تو آپ کا ماحول بھی خوشی سے ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ کی کمائی میں برکت دیں گے، آپ کے گھر میں برکت دیں گے، آپ کی زندگیوں میں برکت دیں گے۔ اگر آپ کی بیوی اور بچے خوش رہیں گے تو آپ کا بھی دن اچھا گزرتا ہے اور آپ کے حالات بھی اچھے ہوتے ہیں، اور ہر پریشانی مصیبت بھی دور ہوتی ہے۔ جب گھر میں ہی راحت نہیں ہے، جب گھر میں ہی سکون نہیں ہے، تو آپ باہر جا کر بھی کوئی خوشی حاصل نہیں کر سکتے، آپ کے ہر کام بگڑ جائیں گے۔ جب آپ کے دل کو سکون نہیں ہے، آپ کے دماغ کو سکون نہیں ہے، تو کیسے آپ باہر کا ماحول اچھے کر سکتے ہیں؟ اس لیے پہلے گھر کا ماحول اچھا کریں، باہر سے زیادہ اپنے گھر میں دلچسپی دیں، توجہ دیں، تاکہ آپ کی بیوی اور بچے خوش رہیں اور آپ کے گھر میں اللہ کی رحمت آئے، اللہ کی رحمت آئے، اور آپ کو دیکھ کر، آپ کے گھر والوں کو دیکھ کر فرشتے بھی دعا دیں۔ ایسا اپنا گھر بنائیں اور ایسی اپنی زندگی بنائیں، اپنے بچوں کو، اپنی بیوی کو، اور آپ کو، اور کیا اپنے بہنوں کو بھی کہتی ہوں، لیڈیز کو بھی کہتی ہوں کہ اپنے گھر پہ زیادہ دلچسپی دیں، اپنے شوہر پہ دلچسپی دیں، اپنے بچوں پہ دلچسپی دیں، کہ اپنے گھر کو خوشی کے ماحول میں بدلیں۔ جب گھر سے کوئی باہر سے جب اپنے آدمی گھر کے اندر آتے ہیں تو انہیں بھی سلام کریں، مسکرا کر دیکھیں، ایسا کریں کہ باہر کی ٹینشن باہر ہی چھوڑ دیں، ایسا اچھے سے مسکراتے ہوئے بات کریں، اپنے گھر کو جنت بنائیں، جنت۔ آپ کے گھر کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے جوڑے کو دیکھ کر فرشتے بھی دعا دیں۔ تو ایسی اپنی زندگی بنائیں، اور ایسی زندگی کے لیے پہلے نمازی ہونا ضروری ہے، اور گھر میں دن رات اللہ کا ذکر ہونا ضروری ہے، قرآن شریف کی تلاوت ہونا ضروری ہے، اور اذکار چلتے پھرتے ہر وقت اذکار کی تلاوت کرتے رہیں۔ تو اگر آج کی ویڈیو آپ سب کو اچھی لگی تو کامنٹ میں مجھے ضرور بتائیں۔ کچھ ایسے ہی میرا دل کہہ رہا تھا کچھ باتیں کہیں، اور میں اپنے بہت قریب سے ان باتوں کو محسوس کری ہوں، تو چلو کہتے ہیں آج کسی کے گھر میں خوشی آ جائے،
کسی کی زندگی میں کچھ چینجز آ جائے، اسی لیے کچھ کہنا چاہتی تھی، وہ کہہ ڈالی ہوں۔ تو ملتی ہوں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور سب کے لیے دعا میں یاد رکھیں، ہاں وقت پہ نماز ادا کریں اور اپنے گھر کے سارے افراد کو لے کے اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ نماز وقت پہ ادا کریں اور قرآن شریف کی تلاوت کریں، نمازوں کی پابندی کریں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔